اگلا حوالہ جی نمبر 11، اللہ چاہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر کروڑوں پیدا کر ڈالے، تقویۃ الایمان۔ یہ وہی کتاب ہے تقویۃ الایمان جو جاری ہے، یہ جو آپ نے دوسرا ابھی حوالہ پوچھا ہے یہ ہے صفحہ نمبر 30۔ وہ کہتے ہیں اس شہنشاہ کی تو یہ شان ہے کہ ایک آن میں ایک حکم کن سے چاہے تو کروڑوں نبی اور ولی اور جن و فرشتہ، جبرائیل اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر پیدا کر ڈالے۔ یعنی یہ دیکھ لیں، ان کی اپنا حوالہ ہے، ایک حکم کن سے چاہے تو کروڑوں جبرائیل اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کر ڈالے۔ یعنی واضح طور پر ان کے نزدیک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی اہمیت، کوئی عظمت، کوئی فضیلت، مرتبت نہیں، اور وہ محمد صرف لکھا ہے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی القاب بھی نہیں لکھے۔ تو ان کا یہ کہنا پیدا کر ڈالے، تو وہاں جو ہے ولاکر رسول اللہ وخاتم النبیین قرآن میں ہے کہ وہ آخری نبی ہیں، تو اگر کروڑوں پیدا ہو گئے تو کیا وہ سارے خاتم النبیین ہوں گے؟ یعنی عجیب سی بات ہے، قرآن کا مذاق اڑانے والی بات ہے۔ تو صاف لکھا ہے، یعنی اس کا بھی حوالہ یہ دیکھ لیں کہ ان کی اصل کتاب میں وہ عبارت موجود ہے۔ جی اگلا حوالہ۔